अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ फीड। मैं हूं मुर्तज़ा डार। प्रोग्राम में आज का मौजू मोटरवे ज़्यादती केस। वाक़े को आज कई रोज़ बीत गए। पंजाब हुकूमत और पुलिस कभी अपनी बेबसी को बयान करती है तो कभी मुल्ज़िमान के पकड़े जाने पर मुबारकबाद देती है। पकड़ धकड़ बेधड़क जारी है। इधर उधर CCPO लाहौर बयानात देते हैं, बयानात देने के बाद अदालत पेश होते हैं, अदालत जाने के बाद अवाम के अदालत के मीडिया के रूबरू पेश होकर जो है वो माफ़ी भी मांगते हैं। इस वाक़े के पेश नज़र मुल्क भर में जो है वो एक शदीद गम व गुस्से की लहर पाई जाती है। एहतजाज का सिलसिला शुरू हो जाता है। तमाम सियासी समाजी शख्सियात जो है वो सामने आती हैं, खुलकर स्टेटमेंट्स, ट्वीट्स, रीट्वीट्स जो है वो हमें नज़र आती हैं। अपोजिशन आती है, सरकार आती है, सब के सब आते हैं, वाक़े की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं, मगर वज़ीर आज़म मंजरनामे से हमें गायब नज़र आते हैं। उन्होंने एक्शन ज़रूर लिया इसके ऊपर और नोटिस भी लिया, और नोटिस और एक्शन लेने के बाद उसके बाद के मजम्मती बयान उनका फ़िलहाल अभी सामने नहीं आया। प्रोग्राम में हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। हमें ज्वाइन किया है इस वक्त गरीदा फ़ारूकी साहिबा ने। गरीदा के साथ हमें ज्वाइन करेंगी मारिया मेमन साहिबा। गरीदा, मेरा आपसे सवाल यह है कि सूरत हाल सारी आपके सामने है, लम्हा बलम्हा हम सूरत हाल से अपडेट हो रहे हैं। शफ़क़त नामी मुलज़िम जो है वो सामने आता है और इकबाल जुर्म भी कर लेता है, DNA भी हो जाता है, उसकी भी तस्दीक हो जाती है कि जी उसी का DNA है। माई क्वेश्चन टू यू इस सारी सूरत हाल में वज़ीर आज़म साहब का कोई मज़म्मती बयान, कोई स्टेटमेंट, कोई एक्शन, कोई एक्ट नज़र नहीं आ रहा। आप क्या देख रही हैं इसको? हाउ डू यू टेक दिस? अच्छा, जहाँ तक वज़ीर आज़म के एक्शन की बात है तो प्राइम मिनिस्टर ने फ़ौरन इसका नोटिस तो ले लिया था और वज़ीर आला पंजाब को हिदायत जारी कर दी थी। जितनी भी अपडेट्स आ रही हैं, जो भी प्रोसीडिंग्स हो रही हैं, केस स्टेप बाय स्टेप जैसे आगे बढ़ रहा है तो सारा प्राइम मिनिस्टर को लूप में रखा जा रहा है और मुसलसल वो इसमें ऑन बोर्ड भी हैं और वो जहाँ पर नेसेसरी होता है उसको हिदायत भी देते हैं। बट येस, द पॉइंट इज़ वेरी वैलिड कि इसमें प्राइम मिनिस्टर की तरफ से कोई स्टेटमेंट ज़रूर आना चाहिए। द फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी तो प्राइम मिनिस्टर की है एक्शन लेना, जो कि ज़ाहिर है CM पंजाब ने तो लिया, बट प्राइम मिनिस्टर की बीइंग द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान रिस्पॉन्सिबिलिटी है। एक्शन उन्होंने ले लिया, लेकिन जब आप एक स्टेटमेंट इशू करते हैं, वो भी इतने सेंसिटिव इशू पे, वो भी ऐसे नेशनल ट्रेजेडी के बारे में, और वो भी उस चीज़ पे जो कि ख़वातीन को इन्वॉल्व करती है, और उस सिनेरियो में, उस सूरत हाल में कि जबकि पाकिस्तान में ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से, ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से सिचुएशन बहुत ख़तरनाक है और बहुत ही ख़राब सूरत हाल है। तो ऐसे में मैं भी समझती हूँ, आपने भी बिल्कुल वैलिड सवाल उठाया है कि प्राइम मिनिस्टर अगर स्टेटमेंट जारी कर देते तो वो बहुत अच्छा होता, उसका एक इम्पैक्ट टोटली डिफरेंट होता। और ख़ास तौर पे इमरान खान, उनकी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिस तरह इंसाफ, इसका नाम ही तहरीक इंसाफ है, जस्टिस के लिए फ़ाइट करती है, इसको क्रेडिट जाता है कि ख़वातीन की शमूलियत मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में पाकिस्तान में, ख़ास तौर पे जलसे जुलूसों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो ट्रेंड मुतारिफ करवाया। तो ख़वातीन को एक बड़ी सपोर्ट मिली थी जब इमरान खान साहब 2011 के बाद से एक थर्ड ऑप्शन के तौर पर आए थे। तो मेरा ख्याल है कि द ओनर्स एंड द responsibility falls more on Pakistan Tehreek Insaf, and now that it is in the government and now that the party has a prime minister of itself who is the prime minister of the whole of the Pakistan, जो कि 50% से ज़्यादा आबादी के प्राइम मिनिस्टर हैं, तो ये स्टेटमेंट आनी चाहिए थी। वो मैटर करती है, उससे ख़वातीन को हौसला मिलता है बहुत ज़्यादा। और यही आपने देखा कि आज लाहौर हाई कोर्ट ने भी कहा कि जी CCPO के बयान की मजम्मत विफाकी काबीना से आनी चाहिए थी। विफाकी काबीना मीन्स प्राइम मिनिस्टर एट द हेड ऑफ इट, एट द टॉप ऑफ इट। तो यस, द स्टेटमेंट शुड हैव कम फ्रॉम द प्राइम मिनिस्टर, द कंडेमनेशन शुड हैव कम फ्रॉम द प्राइम मिनिस्टर। हम देखते हैं कि प्राइम मिनिस्टर बहुत वोकल हैं, बहुत एक्टिव हैं सोशल मीडिया पे, और ये भी पाकिस्तान में पहला ट्रेंड इमरान खान ने मुतारिफ करवाया कि जब वो प्राइम मिनिस्टर बने तो उनका जो ट्विटर अकाउंट था, इससे पहले कोई भी प्राइम मिनिस्टर ट्विटर पे नहीं था। तो ये क्रेडिट भी इमरान खान को जाता है। बट जब हम आपको इतना क्रेडिट दे रहे हैं तो हम उस पर एक्सपेक्ट करते हैं ख़वातीन कि आप इस स्टेटमेंट पे बीइंग द प्राइम मिनिस्टर बोलते। और मेरी एक्सपेक्टेशन है, मैं पर्सनली तवक्को करती हूँ एज अ ह्यूमन, एज अ वुमन एंड एज अ जर्नलिस्ट, कि प्राइम मिनिस्टर जब कल लाहौर जाएंगे तो बिल्कुल खामोशी के साथ, बिल्कुल सीग़े राज के साथ उस मुतासरा खातून के पास जाएं। ये नहीं कि आप मीडिया उठा के ले जाएं, मीडिया बिल्कुल नहीं जाए, क्योंकि उस खातून की आइडेंटिटी महफूज रहनी चाहिए मीडिया की नज़रों से हर सूरत में। लेकिन प्राइम मिनिस्टर को उस खातून के पास जाना चाहिए, उससे हमदर्दी करनी चाहिए, हमदर्दी का इजहार करना चाहिए, और उसके बाद बस ना कोई तस्वीर शाया करें, सिर्फ एक स्टेटमेंट दे दें आप चंद अल्फाज का। बट ये मैं एक्सपेक्ट करूंगी प्राइम मिनिस्टर से, और अगर वो नहीं जाएंगे उस खातून के पास
تو مجھے ایک انسان ہونے کے ناطے, ایک خاتون ہونے کے ناطے, ایک جرنلسٹ ہونے کے ناطے افسوس ہوگا, کیونکہ میری ایکسپیکٹیشن ہے. اگر وزیر اعظم نہیں جاتے اس خاتون کے پاس اظہار ہمدردی کے لیے, اس کی آئیڈینٹی کو سیدھا راز میں رکھتے ہوئے, تو ڈیفینیٹلی آپ سمیت بہت سارے لوگوں کو, مجھے بھی ڈیفینیٹلی یہ چیز ٹھیک نہیں لگے گی. وزیر اعظم کا ہیڈ آف دا اسٹیٹ کا اس کے پاس جانا اتنے بڑے سانے ہو جانے کے بعد یقیناً ایک بہت معنی رکھتے ہیں. جی غریدہ, میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ عدالتیں نارملی کنٹیمپٹ کے کیسز کے اندر ریجیکٹ کر دیتی ہیں معافی کی پلی کو, اپلیکیشن کو, ریکویسٹ کو. سی سی پی لاہور نے اپنے بیان دینے کے بعد آج عدالت میں جا کے میڈیا کے سامنے بھی معافی مانگ لی. اتنی انہوں نے ہارش اسٹیٹمنٹ دی, اس اسٹیٹمنٹ کے اوپر ایک ریئیکشن آیا, ریبٹل آیا, اور آج وہ جاتے ہیں اور قوم کے سامنے, عدالت کے سامنے, میڈیا کے سامنے جی وہ معافی مانگ لیتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ انہیں استعفیٰ دینا چاہیے یا معافی از انف؟ دیکھیے, سی سی پی او نے ایک تو جو معافی مانگی ہے 5 دن کے بعد مانگی ہے. ان 5 دنوں میں نہ صرف اس متاثرہ خاتون کے سینٹیمنٹس ہرٹ ہوئے ہیں, وہ خاتون تو اس وقت جس ٹراما سے, جس وکٹمائزیشن سے گزر رہی ہے, وہ ہم میں سے کوئی اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا. لیکن 5 دن تک اس خاتون کے سینٹیمنٹس ہرٹ ہوئے ہیں, اس کی فیملی جس عذاب سے گزری ہے, گزرتی رہے گی, اور ان خاتون کے ساتھ ساتھ پورے ملک کی 50% سے زیادہ آبادی, اور نہ صرف خواتین بلکہ اس میں مرد حضرات بھی اسی طرح سے شامل ہیں. تو پورا ملک جس طرح سے ہرٹ ہوا ہے سی سی پی او کے بیان سے 5 دن تک. اور آپ کو یاد ہوگا کہ ان کا اسٹیٹمنٹ آنے کے بعد جب میں نے ان سے انٹرویو کیا, میں بار میں نے ان سے 15 منٹ گفتگو کی, میں ان سے بات کرتی رہی, ہر سوال پہ میں نے ان سے کہا کہ آپ معافی مانگتے ہیں. انہوں نے نہیں معافی مانگی. اس کے بعد شہزاد اکبر صاحب کا ایک ٹویٹ آ گیا تھا کہ جی وہ معافی مانگتے ہیں, بٹ شہزاد اکبر کو خود کسی کے بہاف پر تو معافی نہیں مانگنی چاہیے تھی نا, وہ تو سی سی پی او صاحب خود مانگتے. اب آج 5 دن بعد چلے انہوں نے معذرت کر ہی لی, نہ صرف میڈیا کے سامنے بلکہ انہوں نے عدالت میں جا کے بھی معافی مانگ لی. وہاں عدالت نے بھی ظاہر ہے ان کو ٹھیک ٹھاک سرزنش کی ہے ان کی. بٹ میرا سوال یہ پیدا ہوتا ہے, میں نے یہی کہا ہے کہ معافی سی سی پی او صاحب نے اپنے بیان پہ مانگی ہے یا اپنے مائنڈ سیٹ پہ مانگی ہے, کیونکہ اصل جو پرابلم ہے وہ اس مائنڈ سیٹ کا ہے. ہمارے معاشرے میں آج بھی خاتون کے خلاف کوئی بھی کرائم ہو جائے تو خاتون کو ہی ذمہ دار قرار دیا جاتا ہے. ہم سب لوگ جرنلسٹ ہیں, ہمیں بہت پالا پڑتا ہے پولیس کے رویے کا, انٹریکشن کرتے ہیں ہم ان کے ساتھ سٹوریز کے حوالے سے, تو ہم دیکھتے ہیں, ہم وکٹمز کے ساتھ بھی انٹریکشن کرتے ہیں, تو ہم یہی دیکھتے ہیں کہ وکٹم کو جس طرح سے پولیس کی مائنڈ سیٹ کی طرف سے مزید وکٹمائز کیا جاتا ہے, یہ اسی مائنڈ سیٹ کا پرابلم ہے. تو اگر تو معافی صرف اسٹیٹمنٹ پہ مانگی ہے, مائنڈ سیٹ پہ نہیں مانگی, تو یہ اور بھی بڑا پرابلم ہے. لیکن چلیں, بہرحال معافی انہوں نے مانگ لی, 5 دن کے بعد ان کو احساس تو ہو گیا, تو اسٹیٹمنٹ کی حد تک تو معافی ٹھیک ہے. لیکن اب اس میں حکومت کو, اس میں اداروں کو جو ہے عمل کرنا ہے کہ ان کے اداروں میں جو مائنڈ سیٹ پریویل کر رہا ہے, گورنمنٹ کو اس میں, حکومت کی اس میں ذمہ داری بنتی ہے, پروونشل اینڈ فیڈرل گورنمنٹس کی, کہ وہ نہ صرف اداروں میں اس مائنڈ سیٹ کو ختم کریں. سب سے بڑی بات ہے کہ آپ کے پاس ڈسپلن ہونا چاہیے. جب تک ادارے میں ڈسپلن ہوگا, ڈسپلن رولز اینڈ ریگولیشنز, تب تک جو ہے وہ رولز اینڈ ریگولیشنز کا جو ہے وہ ٹھیک طریقے سے استعمال نہیں ہو سکے. ماریا, میرا آپ سے کویشچن یہ ہے کہ پکڑ دھکڑ کا سلسلہ جاری ہے, آپ بھی ٹیلی ویژن پہ اپنی اسکرینس پہ دیکھ رہی ہوں گے, آپ تک انفارمیشن آ رہی ہے کہ پہلے 2 مجرمان پکڑے جاتے ہیں, ملزمان کا نام بلکہ سامنے آتا ہے, اور نام آنے کے بعد ایک گرفتاری دے دیتا ہے, تھانے میں جاتا ہے اور کہتا ہے کہ جی میں نے ایسا جرم نہیں کیا. اس کی ماں پر, اس کی انفارمیشن پر جو ہے وہ آگے ایک اور شفقت نامی جو ہے وہ ملزم کو پکڑا جاتا ہے, ڈی این اے میچ ہو جاتا ہے. اس ساری حیثل کے اندر بہت ساری دوسری بھی پکڑ دھکڑ کا سلسلہ جاری ہے, جس میں جو الیجڈ پرسن ہے, جس پہ الزام ہے اس ریپ کا, اس کی بیٹی, اس کی بیوی, اس کی فیملی کو بھی پکڑا جا رہا ہے. ایک اسکول آف تھاٹ یہ پریویل کر رہا ہے کہ ان کے بھی رائٹ ہیں, کیا ان کی کوئی سینسٹی ہے, کیا ان کے خلاف جو ایکشن لیا جا رہا ہے وہ اس کو جسٹیفائی کوئی پولیس کرے گا, ان کو ان کے لیے, ان کے حق میں کوئی وائس, کوئی سین وائس اٹھے گی, یا وہ اپنے بھائی, باپ, بیٹے جو بھی ہے ان کا, جو بھی وہ جس ناطے سے لگتا ہے, جس کا اگر بیٹا ہے تو اس جرم کی ماں پر دے آر ولنگ کہ جی وہ جائیں گے اور جا کے اس کا خمیازہ وہ خود بھگتیں گے. یہ پولیس کے روایتی تفتیشی طریقے ہوتے ہیں, یہ غلط ہیں یا صحیح ہے یہ ڈیبیٹیبل بات ہے, اس پہ بالکل بحث ہونی چاہیے. ہر انڈیویجول کا ہیومن رائٹس کسی بھی مہذب معاشرے میں انشور کیا جانا چاہیے ہے. پاکستان کے اندر بھی اگر آپ صرف لیٹ ہیں کسی وکٹم سے, تو ضروری ہے کہ آپ کو اس کے کرائم میں تب تک نہ گھسیٹا جائے جب تک کہ کنفرمیشن نہ ہو جائے کہ آپ اس کا حصہ تھے یا آپ نے معاونت کی تھی. تو یہ تو خیر مہذب معاشرے میں ہم سب کو
जियो फेंसिंग है, अब फोरेंसिक है, बहुत सारी चीजें आ चुकी हैं। अंडरस्टूड है, लेकिन एक ये इनका रिवायती तफ्तीशी तरीका है, और जब पुलिस राय से हम गुफ्तगू करते हैं तो वो कहते हैं कि ये अफेक्टिव बहुत ज्यादा है। सो वो कहते हैं कि जी हमें कभी कभी अफेक्टिव तरीके इस्तेमाल करने पड़ते हैं। अगेन आई एम सेइंग कि इट्स डिबेटेबल, ये सही है या नहीं, मैं अपनी राय का इजहार कर चुकी हूँ। हैविंग सेड दैट, देखिए मुझे जो है ना ये मुल्जिमान पकड़े जाएंगे, प्रोसिक्यूशन भी हो जाएगी, सजा भी मोस्ट प्रॉब्ली इनको हो जाए, क्योंकि जितना इस मुल्क में जो सिविल सोसाइटी उस खातून के साथ खड़ी है और जो प्रेशर बिल्डअप किया हुआ है। लेकिन क्या ये इसका मतलब है कि हम सुख का सांस ले लें? क्या इसका मतलब ये है कि हम अपनी जिंदगियों के साथ वैसे ही दोबारा मगन हो जाएं जैसे कि पहले थे? हरगिज नहीं। खवातीन को खास तौर पे जो गुस्सा है, ये जो एक उन्हें जिसे कहते हैं ना एक जज्बात उनके इस वक्त बहुत ज्यादा भड़के हुए हैं, हमें इसको कम नहीं होने देना होगा, बिकॉज दिस सिस्टम नीड्स एन ओवरहॉल। इसके अंदर जो हमें कमियां नजर आई हैं, हमें इसमें जो खामियां नजर आई हैं, और जिस तरह हमें नजर आता है क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम एक खातून की मुआवनत के लिए नहीं बल्कि उसको किसी भी क्राइम की सूरत हाल में डिस्करेज करने की तरफ ज्यादा माइल दिखाई देता है। इन चीजों को हमें एड्रेस करना होगा। देखिए ये जो खातून है ना, ये पहली खातून है जिनके साथ ज्यादती हुई, और मेरे मुंह में खाक, लेकिन ये बात मुझे कहते हुए भी बड़ा दुख हो रहा है कि ये आखिरी खातून भी नहीं होगी। दुनिया भर में ये बड़े स्ट्रिक्ट लॉज होते भी हैं, उसके बावजूद भी रेप जैसा घिनौना फेल होता है, क्योंकि इसके पीछे एक सोच है, और वो ये है कि एक मर्द ने अपनी जिस्मानी बर्तरी, अपनी जिस्मानी कुव्वत या पावर को किसी के ऊपर फोर्स करना होता है। तो जब तक ये इस चीज को नहीं टैकल कर सकेंगे, जो कि मुहज़्ज़म मुआशरे में भी नहीं होता, मैं इसलिए बहुत ज्यादा ओवर रियलिस्टिक या ओवर सिंपलिस्टिक मेरी एक्सपेक्टेशंस है भी नहीं, लेकिन मैं जो फोकस करना चाहूंगी दो एस्पेक्ट्स पे। एक तो प्रिवेंशन, ये क्राइम 100% प्रिवेंटेबल था दो वजूहात की वजह से। 2013 में वो सुलाना हुई होती पहली, जिसमें 2 खवातीन को इसी शख्स ने रेप किया। देखिए वो खातून वहां पे खड़ी होकर उसने फोन किया तमाम मुतल्लिका जो पे पुलिस थी या जिनसे भी राब्ता करना था, वो स्टेट वहां पे उसकी मदद को नहीं पहुंची। सो ऑन सेकेंड लेवल ये अगेन एक प्रिवेंटेबल क्राइम था। तो 2 दफा ये जो सिस्टम है, ये एक ऐसे जुर्म को जिसको रोका जा सकता था उसके होने में एक्चुअली मुआवनत कर रहा है ना। ये जो अब क्राइम हुआ है, इसका जिम्मेदार तो रेपिस्ट है ही है, लेकिन उसमें उतना ही जिम्मेदार ये वो सिस्टम भी है ना जिसने इसको पहली दफा सजा नहीं दी। और बाय द वे कल मैंने क्रिमिनल रिकॉर्ड निकाला है साबित का, इसका ये 3रा रेप है। कोई 2017 में भी ये काम कर चुका है, 2013 में भी ये काम कर चुका है। तो ये कैसा सिस्टम है भाई, जहाँ पे बार बार ये लोग इधर कबड्डी खेल के तमाम रूल से, तमाम सोसाइटल प्रेशर के जरिए निकल जाते हैं और इस तरह दंदनाते फिरते हैं। वन मोर थिंग, अगर उस दिन ये खातून ना होती, ये जो बात कह रहे हैं ना कि रात की 12:30 बजे वो क्या कर रही थी, तो उससे अगले दिन कोई और होती, उससे अगले दिन कोई और हो सकती थी, उससे अगले दिन कोई और होती, यकीनन कोई और होती। विक्टिम जो है वो बनते रहते हैं इसके। जो रेपिस्ट है ना, उसने रेप करना ही है, शायद जो सुबह हो, दोपहर हो, शाम। मुझे ये बताइए कि इस चीज में विमेन रिप्रेजेंटेशन को सामने रखते हुए काउंटर करना कितना इफेक्टिव है? आपकी खवातीन की नुमाइंदगी, आपने भी इस बारे में कुछ स्टेटमेंट्स दी, कुछ ट्वीट्स मैंने भी आपकी देखी। आप मुझे ये बताइए कि कितनी ज़रूरी है, कितनी इफेक्टिव है ये? बिल्कुल बहुत ज़रूरी है। देखें सिंपल सी बात है, दिल्ली रेप केस के बारे में मैं आज पढ़ रही थी, मैंने कहा कि क्या हुआ, क्योंकि उसमें उससे जी जो मेन गेम चेंजर था वो था कि वहाँ की जो लीड इन्वेस्टिगेटर थी इस पूरे केस की, वो एक खातून, उनका नाम था शर्मा, और वो उनकी मैं पूरी पढ़ रही थी, उन्होंने इस पे एक सीरीज भी बनी हुई, वो तमाम लोग देख सकते हैं, उनको अंदाजा हो जाएगा जी कि कितना इंपॉर्टेंट होता है खवातीन का। क्योंकि जब उन्होंने उस लड़की से राब्ता किया, उस फैमिली से राब्ता किया, एक तो खातून की वजह से उनका ट्रस्ट ज्यादा था, फिर वो खुल के उनसे बात कर सकते थे, फिर खुद चूंकि आप फील करते हैं, आप एम्पैथी होती है, आप कनेक्ट कर सकते हैं इमोशनली, तो उन्होंने फिर 7 दिन के अंदर दिन रात काम करके इस केस को सॉल्व किया। मैं ये नहीं कह रही कि आदमी नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं। अभी हमारे ये मेल पुलिस ऑफिसर भी इस केस पे लगे हुए और ढूंढ रहे हैं, लेकिन अगेन तो एक एडेड लेवल ऑफ इमोशन, एम्पैथी, रिलेटेबिलिटी जो एक खातून इन्वेस्टिगेटर लेके आती है, जिस तरह से वो सवाल पूछेगी, जिस तरह से उसे कंफर्टेबल, उसका एतमाद बहाल करेगी सिस्टम के ऊपर। देखिए जो जिस क्राइम हुआ होता है ना, वो ये सोचते हैं यार मैं बेयारो मददगार था, उस बेयारो मददगार फ्रेम ऑफ माइंड से उनको निकालना होगा, और वो उसके लिए एक खातून जो है उससे बेहतर कोई नहीं हो सकता एक फीमेल विक्टिम से कनेक्ट करने के लिए। तो बड़ा जरूरी होगा। फिर जो अगर आप अदालतों में जाएं, वहाँ देखिए किस किस्म का मिसोजिनिस्ट माहौल है। वहाँ हमें खवातीन जजेस चाहिए, खवातीन प्रोसिक्यूटर्स चाहिए हैं, हमें जो DNA टेस्ट करें और लेबोरेटरीज के अंदर खवातीन के साथ पेश अच्छे तरीके से जाए, वो वहाँ खवातीन चाहिए।
اور یہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جس ملک کی آبادی 51% آلریڈی ویمن پہ محیط ہے وہاں اتنی کم ریپرزنٹیشن ہو کیسے سکتی ہے. آپ کی 11 کروڑ سے زیادہ آبادی خواتین کی, اور جب وہ کہیں بھی جائیں گے کوئی خدا نہ خواستہ کرائم ہوگا تو ان کو ان کی ان سے ڈیل کرنے کے لیے خواتین کیوں نہیں آگے, ان سے ڈیل کرنے کے لیے خواتین آگے کیوں نہیں ہے. میں گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے, وقت ہوا بریک کا, بریک کی جانے پڑتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہمیں پروگرام میں جوائن کیا ہے نایاب گوہر جان نے. نایاب, میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ خواتین کی ریپرزنٹیشن کی بات کریں, اس سے پہلے ماریا اس بارے میں کامنٹ کر رہی تھیں, آپ نے اور بہت سارے لوگوں نے پروٹیسٹ کا حصہ بنے اور خواتین کی نمائندگی, خواتین کے حقوق, میرا جسم میری مرضی, ایسے بہت سارے سلوگن چانٹ کیے اور آپ لوگ سڑکوں پر آئے. آپ جب بھی ایسا واقعہ ہوتا ہے, آپ سے مراد میری یہ پارٹ آف سوسائٹی کی میں بات کر رہا ہوں, جب بھی ایسا واقعہ ہوتا ہے میڈیا پہ, اخبارات میں, میگزینس پہ, فیس بک, ٹویٹر, انسٹا, ہر جگہ پہ ہم اس کو دیکھتے ہیں. اس کے بعد ایسے پروٹیسٹ بھی دیکھتے ہیں اور اس کے بعد آل آف سڈن جو ہے وہ سب کچھ غائب ہو جاتا ہے. یہ جو ایفرٹ کل تھی اور یہ جو آن گوئنگ ہے, یہ ہمیشہ ایسے انسیڈنٹ سے جڑی رہے گی, اس سے کوئی آبجیکٹیو ملے گا, نہیں ملے گا, یا ہم کسی نیکسٹ انسیڈنٹ کا ویٹ کریں گے اور کچھ ایکٹیویٹی ہوگی پھر سب ختم ہو جائے گا؟ جی دیکھیے, اس میں دونوں چیزیں ہیں. کچھ حد تک جو ہے وہ کنٹینیوٹی رہتی بھی ہے اور کچھ حد تک ہم بھول بھی جاتے ہیں. ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس سیگمنٹ کی بات کر رہے ہیں. اگر ہم جنرلی, میرا یہ ماننا ہے کہ آج کل کی دنیا میں خاص طور پہ سوشل میڈیا کے ساتھ اور نیوز جس طرح سے ہماری وائرل سائیکلز ہوتے ہیں نیوز کے, تو ہماری میموری بہت بحیثیت قوم بٹ ایون اوور آل اس کی وجہ سے بہت زیادہ شارٹ ٹرم ہو گئی ہے. کیونکہ آج کوئی خبر آتی ہے, 3 دن ہم اس پر افسردہ ہوتے ہیں, غصہ کرتے ہیں, اور اس کے بعد تو تو ایک کوئی اور خبر آ جاتی ہے. لیکن پھر اس کے بعد کچھ ایسے گروپس ہیں جو شاید آپ کو اس طرح سے لائم لائٹ میں یہ نظر نہ آئے کہ وہ ہر وقت یہ بات کر رہے ہیں یا ہر وقت وہ لائم لائٹ میں ایشوز کو اٹھا رہے ہیں, لیکن وہ گراس روٹس لیول پہ سول سوسائٹی گروپس, وہ این جی اوز ہوں, موومنٹس ہوں, لائرز ہوں, ایکٹیوسٹ ہوں, بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اس کو جاری رکھتے ہیں. اور انہی کے ایفرٹس کی وجہ سے جو خواتین کی جو ویمنس رائٹس ایکٹیوسٹ تھی جو ہمارے سے پہلے آئیں, انہی کی تو جدوجہد کی وجہ سے ہم یہاں تک پہنچے ہیں کہ اب ہم جیسی خواتین اتنی امپاورڈ ہیں کہ ہم ٹی وی کے اوپر, سوشل میڈیا کے اوپر اس طرح کی باتیں کریں گے. آخری بات یہ کہ کچھ آف کورس ایسا ہوتا ہے, ہم بھول جاتے ہیں, کچھ لوگ یاد رکھتے ہیں, لیکن کچھ اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں ہر قوم کی میرا خیال ہے تاریخ کے اندر, کہ جن کو بھولنا اور جن کو نظر انداز کرنا شاید کسی کے لیے بھی ممکن نہیں ہوتا. بالکل جس طرح ماریا کہہ رہی تھی, انڈیا کے اندر یہ دہلی والا ایک ریپ کیس تھا جس نے فاؤنڈیشن ہلا دی سوسائٹی کی, اور اس کی وجہ سے کچھ بہت بڑی کانورسیشنز کھلی جس میں نہ صرف پولیس ریفارم تھا لیکن معاشرے کے اندر اوور آل جو ایک پیٹریارکل نظام ہے, جو خاتون کی رضامندی, اس کی انسانیت کو کوئی اہمیت نہیں دیتا, جو ریپ اور سیکشول وائلنس ہے, تو وہ پھر جاری رہی. وہ کیس بن گیا, وہ فلیگ بیرر بن گیا, جس کی وجہ سے وہ جدوجہد جاری رہی, اور اس کی وجہ سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس تحریک میں بھی شامل ہوئے, اور لاکھوں لوگ جو ہیں انہوں نے اپنی آواز اٹھائی. بہت سارے لوگ تحریک میں شامل ہوئے, لاکھوں لوگوں نے آواز اٹھائی. میں آپ کی جانب واپس آتا ہوں نایاب. ماریا, میرا آپ سے کوشچن یہ ہے کہ ابھی جو ہم نے یہ لاہور ریپ کیس دیکھا, اس میں میڈیا نے ایک بڑا کلیدی کردار ادا کیا, سوشل میڈیا نے اس سے بھی زیادہ کلیدی کردار ادا کیا. آپ اس سارے کو آپٹمسٹکلی دیکھتی ہیں یا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے کوئی سینٹٹی بھی کسی کی, کوئی پرائیویسی کسی کی متاثر ہو سکتی ہے, ہوئی ہے یا ہوگی؟ کیونکہ اگر یہ کیس آگے چلتا ہے, اس کو وہ پلیڈ کرنا چاہتی ہیں, عدالتوں میں جائیں گی, ہیئرنگ ہوگی, تو بہت سارے چانسز ہیں کہ پرائیویسی بھی بریچ ہو سکتی ہے. دیکھیے, ایکچولی سو فار آئی ایم ویری ریلیوڈ اینڈ آئی وڈ یوز دا ورڈ آئی ایم ویری پراؤڈ آف دا وے جس طرح سول سوسائٹی نے ریئیکٹ کیا ہے, جس طرح ہمارے یہاں میڈیا نے ریئیکٹ کیا ہے, اور اوور آل جو ایون پولیس کے کچھ ذمہ داران جنہوں نے یہ کیا ہے کہ اس کی آئیڈینٹی لیک نہ ہو. سو ٹھیک ہے, جسے کہتے ہیں نا کہ کچھ چیزیں ہم بھی سیکھتے جا رہے ہیں بطور معاشرہ, تو یہ ہم نے ایک تھوڑی سی سینٹی کی کچھ چیز ہم نے سیکھی ہے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, دیکھیے آج عدالتوں میں جائیں گی جو کہ میری انڈرسٹینڈنگ اور میری نالج جو انفارمیشن ہے اس کے متعلق وہ اس کو پرسو نہیں کرنا چاہتی. اگر وہ جائیں گی تو وہاں پر بھی بہت سارے طریقے ہوتے ہیں, اسکرینز ہوتی ہیں, شی کین گو کورڈ, یہ ان کیمرہ ہو سکتا ہے,
اب میں تو یہ بھی کہتی ہوں کہ ایسی خواتین کے لیے شاید آن لائن بھی ہمیں کوئی نہ کوئی گواہی دینے کا سسٹم انٹروڈیوس کرانا چاہیے, ٹیکنالوجی کی مدد حاصل کرنی چاہیے ہے. سو وہاں پر ڈیفینیٹلی اسٹرگل از ریئل, اور یہی ہم بات کہہ رہے ہیں کہ اس غصے کو, اس جذبات کو ہم نے ٹھنڈے نہیں ہونے دینا, کیونکہ یہ تو ہمیں صرف ہائیڈرا جس سے ہوتا ہے اس کا صرف سر کاٹا ہے. جو اوریجنل کا پرابلم ہے جڑ کی, جس میں ملزم کو یہ پتا ہے کہ اگلے نے کہاں مجھے ڈھونڈتے پھرنا ہے, کہاں شروع کرنا ہے, کہاں گواہیاں دینی ہے, 60 سال کیا تھانوں کے کچہریوں کے چکر لگائے گی. اس پروسیس کو ہم نے آسان بنانا ہے. اس تکلیف دہ عمل کو ہم نے جو ہے خاتون کے لیے کنوینئنس کے مطابق ڈیزائن کرنا ہے. لیکن ماریہ ابھی تک, میں معذرت چاہتا ہوں میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, لیکن ابھی تک ہم کنوینئنٹ کر نہیں سکے. سسٹینیبل سوشل ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کی رپورٹ کے مطابق 2020 کے جو فرسٹ کوارٹر ہے اس میں تقریباً کوئی 1200-1300 کے قریب جو ہے وہ خواتین کے ساتھ زیادتی کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں, جو میڈیا پر رپورٹ ہوئے ہیں. ادر دین دیٹ بہت سارے ایسے کیسز ہیں جو سرکاری سطح پر رپورٹ ہوئے بٹ ان کی تعداد میڈیا میں رپورٹنگ سے زیادہ تھی. آپ کو لگتا ہے کہ یہ اتنے ہی کیسز ہوتے ہیں جو رپورٹ ہو جاتے ہیں, اس سے بہت زیادہ ایسا بلک ہے, اماؤنٹ ہے ایسے کیسز کا جو رپورٹ نہ میڈیا پہ ہوتے ہیں نہ سرکار پہ ہوتے ہیں, کسی جگہ پہ رپورٹ نہیں ہوتا ہے. ہم میں سے کوئی بھی کمفرٹیبل محسوس نہیں کرتا کہ وہ جائے تھانے میں اور جا کے بتائے کہ جی پہلے تو میری عزت لوٹ گئی, اور اس کے ساتھ جو ایک ٹیبو یا اس کے ساتھ جو ایک چیز جوڑ دی جاتی ہے کہ جی بیچارہ یا بیچاری اس کے ساتھ زیادتی ہو گئی, جبکہ وہ آلریڈی وکٹم ہوتا ہے. تو آپ کو لگتا نہیں کہ ہمارے کلچرل سوشل ہمارے قانون کے اندر ایسے سیٹ اپ بن چکے ہیں کہ ہم چاہ کے بھی ان سے جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹ سکتے, اور ہمارا جو وکٹم ہے وہ کہتا ہے یار میں سرنڈر کرتا ہوں. دیکھیے ابھی آپ نے لفظ استعمال کیا عزت لٹ گئی. آئی ایم شیور کہ آپ نے چونکہ اس لیے لفظ استعمال کیا کیونکہ ہم لوگوں نے بڑے ہوتے ہوئے یہ سنا ہے نا, ہم نے سب کچھ بڑے ہوتے ہوئے پڑھا ہے, اخباروں میں, ٹی وی میں, اپنے بڑوں سے, اپنے لٹریچر میں, اور کیونکہ ہمیں یہ بتایا گیا کہ خاتون کے ساتھ کوئی ایسا فیل ہو تو اس کی عزت لٹ جاتی ہے. آئی تھنک اٹس اباؤٹ ٹائم کہ ہم اپنی جو لنگو ہے اس کو دوبارہ کریکٹ کریں, وہ بہتر کریں, کیونکہ عزت اس خاتون کی کم نہیں ہوئی. اس کی عزت کوئی نہیں لوٹ سکتا, اس کی عزت کوئی نہیں چھین سکتا. آنر اس کا ہے, وہ ایک آنریبل لڑکی ہے. ڈس آنر اس کا ہے جس نے یہ کرائم کیا ہے. تو ہمیں وکٹم کی عزت لٹ گئی, لیکن جس نے یہ کام کیا اس کا کیا لوٹا, کیونکہ اصل میں تو اس کا سب کچھ لوٹنا چاہیے نا, اس کی آزادی لوٹنی چاہیے ہے, اس کا بطور ایک نارمل انسان معاشرے میں کھلا پھرنے کا جو حق ہے وہ لوٹنا چاہیے ہے, اس کو باہر کے پیچھے ہونا چاہیے ہے, اس کو نارمل زندگی کا جو اس کا حق ہے وہ لوٹنا چاہیے ہے. تو خاتون کی عزت کیوں لوٹ رہی ہے جی یہاں پہ؟ ذرا میں نا, آئی ایم شیور یو ڈونٹ ریڈ اٹ دیٹ وے, لیکن میں ان لوگوں کو بتانا چاہ رہی ہوں جو یہ سمجھتے ہیں اور یہ جن کی زندگی میں ایک نارمل لنگو ہے. Having said that, because it's a long process ہے, ایسے تو نہیں کہ آج ہم سب کچھ آئیڈینٹیفائی کر لیں, پرابلمز اور پرسوں ہی سالو ہو جائیں گے. اس طرح کے واقعات پر سے کانورزیشنز کھلتی ہیں, اس کے بارے میں بات ہوتی ہے. جتنا ایک نیشنل آؤٹریج سی سی پی او کے بیان کے سامنے آیا ہے, یہ ایک ایجوکیشنل ایکسپیرینس ہوگا بہت سارے لوگوں کے لیے جن کو اس سے پہلے معلوم ہی نہیں تھا کہ یہ کتنی معیوب بات ہے. تو ایسے کو کریں گے نا کہ ہم اس کو اگر کارپیٹ کے نیچے دبا دیں, اس سے بات ہی نہ کریں, تو مسائل کیسے سالو ہوں گے؟ پہلی سیڑھی ہوتی ہے گفتگو, وہ معاشرے میں ہم نے شروع کر دی ہے. اب اس کو اگلی سیڑھی پر لے کے جانا ہے. صرف باتیں گفتگو تک نہیں رہنی چاہیے, یہ ایکشنیبل چیزوں میں ٹرانسلیٹ ہونی چاہیے. اسی لیے میں کہہ رہی ہوں خبر اپنے غصے کو تھام کے رکھیں. ڈونٹ لیٹ گو آف یور اینگر, ڈونٹ لیٹ گو آف یور ایموشنز. ڈونٹ لیٹ گو یور اینگر, ڈونٹ لیٹ گو یور ایموشن. میرا آپ سے لاسٹ کوشچن یہ ہے ماریہ کہ آپ کتنی آپٹمسٹک ہیں کہ آنے والے وقت میں ایسے واقعات جو ہے وہ ان کی روک تھام جو ہے قانون کے ذریعے, جدید تحقیق اور جدید جو ریفارمز کیے جا رہے ہیں ان کے ذریعے کی جائے گی اور کمی آئے گی اس کے اندر, ہیں یا نہیں ہیں آپ آپٹمسٹک؟ اگر آپ مجھے کہیں گے تو میں بالکل آپٹمزم کا لفظ استعمال نہیں کروں گی. ہاں, ریئلسٹک اور پریگمیٹزم کے کچھ ارد گرد میری سوچ ضرور گھومے گی, اور میں یہ ضرور چاہوں گی کہ ایٹ لیسٹ یہ بتاؤں 15 سال پہلے جس طرح کی زبان, جس طرح کی گفتگو ہوتی تھی, اس سے حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں. تو ایٹ لیسٹ ہماری جو اس کے بارے میں ریئلائزیشن ہے وہ بہتر ہو رہی ہے. ہاں, اگر اس پاور کو, اس وائس کو ہم استعمال کریں گے تبھی کچھ ہوگا نا. اگر ہم ہر روز یہ دباؤ ڈالتے رہیں گے اپنے علاقے کے چنندہ لوگوں پہ, اپنے لیجسلیٹرز پہ کہ بھائی تھنگز نیڈ ٹو چینج, تو پھر وہ ان کو کرنی پڑے گی, لیکن اس کے لیے ہمیں پریشر گروپ کے طور پہ کام کرتا رہنا ہوگا. دیکھیے کوئی بھی جو دنیا میں اتنے آرام سے نہیں چاہتا کہ سسٹم تبدیل ہو جائے. سسٹم کے سب اسٹیٹس کو کے سب حامی ہوتے ہیں, اسٹیٹس کو سے سب فائدہ اٹھاتے ہیں.
तो ऐसे नहीं होगा कि हम कहें आज ही थाना कल्चर चेंज हो जाए तो भी अगले साल हो जाएगा. इसको ये एक एवोल्यूशनरी प्रोसेस है, इस पर बात करते रहनी होगी, प्रेशर डालते रहना होगा. अगर आप ऑप्टिमिस्टिक, अभी बहुत लंबा रास्ता पड़ा है, ऐसे अभी इतना आसानी से सब कुछ नहीं होगा, लेकिन आई एम ग्लैड दैट वी आर टॉकिंग अबाउट इट, वी आर हैविंग अ कन्वर्सेशन अबाउट इट, और हम एक दूसरे को इसके बारे में एजुकेट कर रहे हैं और करते रहेंगे. हम एक दूसरे को एजुकेट कर रहे हैं और करते रहेंगे. बहुत शुक्रिया आपका. हमारे साथ मौजूद थी मारिया मेमन. पढ़ते हैं हम इस वक्त समाजी कारकुन नायाब गौहर जान साहबा की जानिब. गौहर, मेरा आपसे क्वेश्चन ये है कि जो प्रेशर ग्रुप्स जिसका जिक्र अभी मारिया कर रही थी, कितना रोल प्ले करते हैं वो ऐसी तहरीक, ऐसी मूवमेंट, ऐसी सेम वॉइस को बिल्ड करने के लिए? देखिए, जो भी कोई एक हेल्दी माशरा है, या एक मैं कहूँगी एक हेल्दी जमहूरी माशरा जो है, उसका एक बहुत बड़ा जो बुनियादी स्ट्रक्चर है वो ये होता है कि एक तरफ हुकूमती और रियासती इदारे होते हैं, और दूसरी तरफ सिविल सोसाइटी और ग्रास रूट्स ऑर्गेनाइजेशंस होती है. और अमूमी तौर पर जो सिविल सोसाइटी है, ग्रास रूट्स ऑर्गेनाइजेशंस है, उनका मकसद ये होता है कि वो ना सिर्फ रियासत या हुकूमती इदारों की कुछ जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनके ऊपर आवाज़ उठाएं, उनको क्रिटिसाइज करें, बट साथ ही साथ वो लॉन्ग टर्म चेंज और रिफॉर्म के बारे में भी बात करें. अगर आप पाकिस्तान की तारीख देखें, अभी क्योंकि हम वुमेन्स राइट्स की बात कर रहे हैं, हम जेंडर बेस्ड वायलेंस की बात करें, तो पाकिस्तान के अंदर एक बहुत ही लंबी और रिच हिस्ट्री है वुमेन्स राइट्स मूवमेंट की. ख़ास तौर पर आमरीत का जो दौर था उसके अंदर बहुत सारी ऐसी ख़वातीन हैं जो सड़कों पर निकली अपने हुकूक के लिए, और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने चैलेंज की हुकूमती इदारों की. तो मुझे लगता है कि पहले ये समझने की ज़रूरत है. बहुत सारे हमारे माशरे में बहुत ऐसे लोग हैं जिनको समझ नहीं आता ये करते क्या है, समाजी कारकुन या एक्टिविस्ट क्या करते हैं, एनजीओ क्या करते हैं. आप इन लोगों को कुछ थोड़ा सा गाइड कीजिए, कुछ बताइए, ज़रा क्लैरिटी दीजिए. फॉर एग्जांपल, एक स्लोगन बहुत मशहूर है, मेरा जिस्म मेरी मर्जी. हाउ डू वी टेक इट? क्या है ये, इसकी क्या कॉनोटेशन है? जी, ये औरत मार्च के टाइम पे भी हमने इसको बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन किया था, लेकिन मुख्तसरन मैं आपको ये बताऊंगी कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी जो एक स्लोगन है, उसका बुनियादी मकसद ये है कि औरत के भी कुछ बुनियादी जिस्मानी हुकूक हैं, उसका एक इख्तियार है अपने ऊपर, अपने जिस्म के ऊपर. और इस तरह के माशरे में जहाँ पिदरशाही निज़ाम है, जहाँ पर पेट्रियार्की है, अक्सर खातून का अपना, उसके अपने जिस्मानी हुकूक और उसकी रजामंदी को अहमियत नहीं दी जाती. फॉर एग्जाम्पल, एक छोटी बच्ची जो शादी के लिए तैयार नहीं है या बच्चा पैदा करने के लिए तैयार नहीं है, ये उसके जिस्म की वायलेशन है जब उसको इन प्रोसेसेस के थ्रू उसकी रजामंदी के खिलाफ किया जाए. एक बड़ी उम्र की औरत जिसको प्रेशर में आके 11वां बच्चा पैदा कराया जाता है, उसका उसके जिस्म पे इख्तियार नहीं है. वो सारी खवातीन जिन पे एसिड फेंका जाता है, डोमेस्टिक वायलेंस होती है ऑनर के लिए. तो मैं और आप, हमारी एक रूहानी एग्जिस्टेंस है, लेकिन शायद उससे बढ़ के हमारी एक जिस्मानी एग्जिस्टेंस है. हम एक जिस्म है, फ्लैश है, उसके ऊपर इख्तियारात होना. और मैं बड़ी अफसोस से ये कहूँगी कि बल्कि ये आप देखें, ये हमारी जहनियत की अक्कासी करती है, और ख़ास तौर पे मर्द हज़रात जिस तरह से खातून को देखते हैं, ऑब्जेक्टिफाई करते हैं, इसी से अंदाज़ा लगा लें कि खातून के मुंह से जिस्म का लफ्ज़ सुन के ऑल दे कैन थिंक अबाउट, या पहली चीज़ जो उनके जहन में आती है वो कुछ वल्गर या सेक्सुअल कोई चीज़ आती है, क्योंकि ख़वातीन को हमने जिनसी ऑब्जेक्ट्स के ऊपर रिड्यूस किया हुआ है. सो इस तरह के जो स्लोगन्स हैं, जो अब मेरे ख्याल में पाकिस्तान की जो वुमेन्स राइट्स की तारीख है उसके अंदर ये एक बहुत अहम स्लोगन बन गया है, इनको आगे चलाना, इन पे माशरे को एजुकेट करना, ये सिविल सोसाइटी का काम है, ग्रास रूट्स ऑर्गेनाइजेशंस का काम है. ऑफ कोर्स हुकूमती इदारे, ऐसे इदारों को भी हमारा साथ देना चाहिए, लेकिन पाकिस्तान में बड़ी एक ये रिच हिस्ट्री है. हम सबकी ये जिम्मेदारी है, हमने ये जिम्मेदारी ली है. कुछ ऐसे केसेस आते हैं जिनमें हुकूमत हमारा साथ देती है, कुछ लड़ाइयाँ हम अलहदा लड़ते हैं. तो ये एक बैलेंस है जो इस तरह से चलता रहता है सिविल सोसाइटी में. मुझे ये बताएं, आप कितनी ऑप्टिमिस्टिक हैं? लास्ट क्वेश्चन टू यू, क्या लगता है आपको आने वाले वक्त में कुछ तब्दीली होगी, कुछ चेंज होगी, चीज़ें बदलेंगी, या आप लोग प्रोटेस्ट करते रहेंगे, ऐसे वाक़यात जब होते रहेंगे? मैं आपको एक अपना इस सारे वाक़ये के अंदर जितना ये अफसोसनाक था और सारा कुछ, नथिंग अगेंस्ट द प्रोटेस्ट. जी, तो बेसिकली मैं ये समझती हूँ कि मेरा ऑप्टिमिज्म तो मैं नहीं कहूँगी बिल्कुल जिस तरह मारिया ने कहा, बिकॉज हम उससे बहुत दूर हैं अभी. लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगी कि आप ज़रा गौर कीजिएगा
کہ جب CCPO صاحب کا بیان آیا تو نہ صرف پاکستان کی خواتین لیکن پاکستان کی اکثر جو پرائم ٹائم پہ میل اینکرز تھے انہوں نے یہ فریز استعمال کیا وکٹم بلیمنگ وکٹم شیمنگ جو عام طور پر فیمنسٹ گروپس یا خواتین کی جو رائٹس کے لیے کارکن کام کرتے ہیں وہ استعمال کرتے ہیں. اس سے آپ اندازہ کریں کہ ہم نے ماضی میں بھی اور ہمارے سے پہلے جو اس طرح کی خواتین آئی انہوں نے کتنا کام کیا ہے, انہوں نے کتنا پش کیا ہے اس ڈسکورس کو کہ آج مین اسٹریم میڈیا, سوشل میڈیا, سول سوسائٹی اس طرح کے الفاظ استعمال کر رہی ہیں, ان کو سمجھ آ رہی ہے کہ اس کا مطلب کیا ہے. سو میں یہ کہوں گی کہ بہت زیادہ ایفرٹس ہو رہے ہیں ہر طرف سے. اگر ہم اس غصے کو جاری رکھیں, ہم اس جدوجہد کو جاری رکھیں تو میرے خیال میں پاکستان اس ٹرانسفارمیٹیو سچویشن میں ہے, اس جگہ پر موجود ہے جہاں پہ چیزیں بدل سکتی ہیں, حالات لوگ بدل رہے ہیں, سوچ بدل رہی ہے, شعور بڑھ رہا ہے. ہمارے پروگرام کا وقت چاہتا ہے, ہم دعا کرتے ہیں یہ کہ مجرم جلد از جلد جو ہے وہ قانون کی گرفت میں ہو اور ان کو قرار واقعی سزا جو ہے وہ دی جائے. آپ سے کل انشاءاللہ ضرور ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.